کٹر دیں جی کٹر بسم اللہ الرحمن الرحیم جی یہ خود ہی ٹچ کریں جی بعد میں یہ نہ کہیں کہ انہوں نے توڑا نہیں لاک کھول لیں کوئی مسئلہ نہیں اچھا جی خود کھولیں چیک کریں گے کتنے اندر دہشت گرد بیٹھے ہیں ویسے دوسرے بھی اب تو کہہ رہے ہیں کہ دوسرے بھی بڑے بیٹھے ہیں ڈسپوزل کے بعد بیٹھے ہیں آئیے عمران خان عمران خان عمران خان عمران خان کون بچائے گا پاکستان عمران خان عمران خان کون بچائے گا پاکستان عمران خان عمران خان تیری جان میری جان عمران خان عمران خان ہم نے ڈی سیل کر دیا جی پریمیسز آپ کو ہینڈ اوور کر دیا سر آپ پریمیسز کے اندر آپ جو جس حالت میں ہیں بس آپ بھی دیکھ لیں آپ ساتھ آ جائیں بیسمنٹ بیسمنٹ ادھر آؤ بھائی میڈیا لے میڈیا آئے گی میڈیا آن کریں جی لائٹ آئیے جی رک جائے نا رک جائے آگے نہ جائے آئیے جی کیمرے والے آئے جی یہ دیکھنے جی ہمارے وہاں سے کیمرے ڈی وی آر وغیرہ یہ دیکھیں جی سارا سسٹم توڑ گیا جی دیکھیں جی کاظم صاحب یہ یہاں پر مین ڈی وی آر وغیرہ ڈی وی آر وغیرہ سارا ہر چیز جو ہے وہ توڑ گیا یہ دیکھیں وہ ہے ڈی وی آر ٹھیک ہے جی یہ ذرا لگائیں ادھر ادھر ڈی وی آر کے اوپر لگائیں ذرا آئیے اچھا نہیں بھائی یہ بتائیے گا کہ یہ اس دن کے بعد سے آج کھلا ہے جی یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ آپ لوگوں نے چھیڑی ہیں یا جو اس دن ان کی پولیس کی جانب سے جو ٹیم بھیجی گئی تھی یہ انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے آپ لوگوں کا ڈی پی آر پہ گئے تھے دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے انہوں نے خود کی اور آج ڈی سیل ہم نے اسی لیے ان کی موجودگی کے اندر ہم نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ وزٹ کر لیں تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے خود سیل جو ہے وہ کھولی اور اس کے بعد فوراً ہم سارے آپ کی موجودگی کے اندر ہم نے ساری انٹرنس ڈالی ہے اور آپ کی موجودگی کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس سے پہلے اندر نہیں آئے ٹھیک ہے جی اور ان کی موجودگی کے اندر اس لیے ہم وزٹ کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ کس طرح انہوں نے آ کر ہمیں کہا کہ یہ دہشت گرد جماعت ہے کون سے در اسلحہ ہے کون سے در بمب ہے کمپیوٹرائز کام ہوتا ہے سوشل جو فار ایگزامپل جی میڈیا کے اوپر کوئی خبر چل رہی ہے تو یہاں سے وہ ہمیں بتا دیتے ہیں جی کہ آج فلانے بندے نے یہ بیان دیا ہے یا کوئی آفیشیل ہمارا ڈیٹا جو ہے ہم نے کوئی لسٹ بنانی ہے الیکشن کمیشن میں جمع کروانی ہے تو وہ آ جاتا ہے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر بارود ہے یہاں پر بمب ہے یہاں پر پتنی قلدم تنظیموں نے کوئی مواد دیا ہوا ہے ایسے تو پھر ہر ایک گھر میں آپ گھس جائیں گے کہ اس گھر کے اندر بھی بمب ہیں اس کو آپ نے ججوا کو آپ نے اٹھایا وکاس ججوا کو گھر سے وہ ویڈیو پوری دنیا نے دیکھی اور آپ نے کیا کیا آپ نے یہ کیا کہ اس کے اوپر ایک مقدمہ بنایا جس میں آپ نے کہا کہ ایک ناکے کے اوپر سے ہم نے اسے گرفتار کیا اسے گرفتار کیا اور اس کے پاس بلو رنگ کا جو ہے وہ تو کوئی پیکٹ تھا جس کے اندر مواد تھا اور پتہ نہیں کیا کیا آپ نے اس کے ساتھ جوڑ دیا اور اب رعوف حسن کو کہہ رہے ہیں کہ 3 لاکھ روپیہ اس نے دیا ہے کہ آپ جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے جا کر مواد خریدیں اور سارا کچھ کریں یہ اصل ان کی کہانی آئی ہے آپ کو سارا مزید وزٹ کرواتے ہیں میڈیا روم ہے یہ اکاؤنٹ کا روم ہے جی آئیے اس کو لائٹ جلائیں یہ شیشے توڑ دیا لگائیں گے ذرا یہ توڑ دیا یہ شیشہ توڑ دیا جی
آرام سے بھائی ڈر نہیں ہونا سبمیشن کروائی تھی الیکشن کمیشن میں وہ ریسیونگ سارا کچھ یہاں سے لے کر گئے جی آئے جی آگے ذرا سسٹم میڈیا روم میں آئیے آئیے دروازہ دیکھ کے نکل جائے گا یہ پکڑو بھائی یہ ایل سی ڈی اسکرین ساری جو وہ کہہ رہے تھے نا کہ بڑا وہاں پر یہ ساری اسکرینیں رکھی تھی جہاں پر فار ایگزامپل یہ 10 سکرینیں ہیں اور یہاں پر مختلف چینل جو ہیں چاہے وہ چل رہے ہوتے تھے ایک پہ آر رہا ہے ایک پہ جیو ایک پہ بلا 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 جہاں سے یہ ہوتا تھا کہ خبر کسی نے اگر چلائی ہے کوئی ہوئی ہے نیوز تو وہ فوراً ہم نے ایک گروپ بنایا وہ جس میں پتا چل جاتا تھا کہ فلانے جو ہے پی ایم ایل ایم کے رہنما نے یہ بیان دیا ہے اس نے یہ بیان دیا تو یہ جو ہے کوئی یہاں پر ٹی وی لگا کر ہمیں اگر نیوز مل رہی ہے تو یہ کون سی دہشت گردی ہے آپ نے اس کو دہشت گردی بنا دی اور آپ دیکھ لیں کہ اس کا کیا حال کرتے یہ سارا دیکھ ادھر سارا سسٹم جو ہمارے وہ سی پی یو وغیرہ تھا وہ سارا اس کو لے کر گئے جتنا میٹنگ اس کے اندر ریکارڈ تھا ہمارا نیچے سب وہ سارا لے کر گئے یہ ساری دیکھیں یہاں پر دیکھیں یہ ڈی وی آر یہاں سے لے کر ٹھیک ہے آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہ اوپن ہے یہاں پر کوئی ایسا نہیں تھا کہ کوئی بندہ آ نہیں سکتا تھا یہاں پر یہ نہیں تھا کہ کوئی بندہ جو ہے وہ یہاں پر انٹر نہیں ہو سکتا عام ہر بندہ یہاں پر آ رہا تھا تو یہاں پر اگر کوئی دہشت گرد نہیں تھے تو آج تک کیوں نہیں پتا چلا کہ کوئی دہشت گرد بیٹھے ہوئے یہ دیکھیں جی آگے یہ باکس لگے تھے سارے اتار لیے انہوں نے ٹھیک ہے اور دیکھیں یہ مرکزی دفتر ہے ہمارا پی ٹی آئی کا جہاں پر میڈیا کے حوالے سے ہمارا کوئی اگر اعلامیہ جاتا ہے وہ ساری چیزیں بنتی ہیں ہماری میٹنگ ہوتی ہیں ہمارے جتنے بھی جو نیریٹو ہمارا ہے وہ ساری چیزیں یہاں پر ہوتی ہیں اور آپ دیکھ لیں کہ میڈیا ہمارا سیل کا کیا حال کرتی ہے آئیے جی ہاں یہ دیکھیے جی یہ ایل سی ڈی کمرے میں لگی ہوئی ہے یہ ویسے یہاں پر کوئی بندہ بیٹھتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کمرے جیسے عام دفتروں کے کمروں میں ہوتی ہے تو آپ دیکھ لیں کہ دفتروں کے اندر ایل سی ڈی اگر لگی ہوئی ہے تو اس میں کیا گناہ ہے ہر گھر میں ٹی وی لگا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھر میں ٹی وی لگانا وہ گناہ ہے آئیے جی آئیے اوپر آئیے جی اوپر لائٹیں آن کریں جی آگے آئیں جی آ جائیں جی انتظامیہ کا بندہ آگے آ جائے گی انتظامیہ آ جائیں جی اوپر آ جائیں جی اوپر نہیں بھائی آپ آئیے